मेरी तरफ से अल्फ़ा व्यूज़ देखने वाले सभी दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्वीडन के बारे में। और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को स्वीडन की सैर के साथ साथ बहुत ही दिलचस्प मालूमात से भी आगाह करेंगे। ऐसी मालूमात जिनसे आप लोग पहले वाकिफ़ नहीं होंगे। लेकिन वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं तमाम नए आने वाले साथियों से गुजारिश करता हूँ कि YouTube पर मौजूद हमारे चैनल अल्फ़ा व्यूज़ को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद घंटी के बटन को लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों से जल्द मौसूल हो सके। शुमाली यूरोप में वाक़या ये मुल्क, जिसका मुकम्मल नाम किंगडम ऑफ स्वीडन है, यानी मुमलिकत स्वीडन। स्वीडन ज़्यादा इतराफ़ से समंदर में घिरा हुआ है, जबकि इसके मगरिब में नॉर्वे और शुमाल मशरिक में फिनलैंड है। ये समंदर पर एक लंबे पुल की मदद से डेनमार्क के साथ भी मिला हुआ है। स्वीडन 12,000 कबल मसीह तक ज़िंदगी के आसार फ्राहम करता है, लेकिन स्वीडन में पहली रियासत जिनको तारीख दानों ने नुमाया हरूफ में लिखा है वो यही है कि 12वीं सदी में एक स्वीडिश हुकूमत की बुनियाद रखी गई थी, जो तकरीबन 2 सदियों का अरसा भी मुकम्मल ना कर सकी। और 1379 ईस्वी को स्वीडन को कोलमार्क के साथ इत्तेहाद करना पड़ा। कोलमार्क इत्तेहाद 1397 ईस्वी से 1530 ईस्वी तक कायम होने वाली एक अल-इत्तेहादी हुकूमत थी, जिसका एक ही बादशाह था। और इस हुकूमत के साथ इश्तराक करने वालों में डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, जज़ायर, आइसलैंड और ग्रीनलैंड भी शामिल थे। 1530 ईस्वी में इस इत्तेहादी हुकूमत का खात्मा हुआ तो मुमलिकत स्वीडन का वजूद कायम हुआ। लेकिन फिर 1814 को एक बार फिर इससे मुमलिकत को नॉर्वे के साथ इत्तेहाद करना पड़ा और नई बनने वाली हुकूमत का नाम स्वीडन और नॉर्वे इत्तेहाद रखा गया। यह इत्तेहादी हुकूमत अगस्त 1905 तक चलती रही, जिसके बाद से स्वीडन अलग हो गया और नॉर्वे अलग हो गया। 1 जनवरी 1995 को यूरोपीय यूनियन ने स्वीडन की दरख्वास्त को कबूल करते हुए इसे यूरोपीय यूनियन का हिस्सा बनाया था। स्वीडन यूरोपीय यूनियन के इन ममालिक में शुमार होता है जिन्होंने यूरोपीय यूनियन की रुकनियत मिलने के बावजूद भी अपनी करेंसी को यूरो में तब्दील नहीं किया, बल्कि अपनी पुरानी ही करेंसी को इस्तेमाल में बनाया। स्वीडन की करेंसी को स्वीडन करोना कहा जाता है, जो एक स्वीडिश करोना पाकिस्तानी 13.50 रुपयों के बराबर है। दोस्तों, स्वीडन में अगर आप किसी से बात करनी हो तो आपको इसके नंबर से पहले स्वीडन का कॉलिंग कोड +40 लगाना पड़ेगा। स्टॉकहोम स्वीडन का दारुल हुकूमत है। ये शहर दारुल हुकूमत होने के अलावा स्वीडन का सबसे बड़ा शहर शुमार किया जाता है। इस शहर की तामीर 13वीं सदी में स्वीडन के क़याम के वक़्त शुरू हुई थी। 188 मरबा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ स्टॉकहोम शहर अपने अंदर 2.5 लाख अफराद को समोए हुए है, जो तकरीबन स्वीडन की 10% आबादी बनती है। स्वीडन का कुल टोटल रकबा 4,50,295 मरबा किलोमीटर है। ये मुल्क रकबे के लिहाज से दुनिया का 95 नंबर पर आने वाला बड़ा मुल्क है। इस मुल्क की कुल आबादी 1,28,28,230 अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसे आबादी के लिहाज से दुनिया का 89वां बड़ा मुल्क बनाती है। स्वीडन की सरकारी और कौमी जुबान को स्वीडिश कहा जाता है। अलबत्ता इसी जुबान को सोनास्का भी कहा जाता है। इस जुबान के अलावा यहाँ रोमानी और शामी जुबान काफ़ी मिकदार में बोली जाती है। स्वीडिश बोलने वाले तकरीबन 95% आबादी अंग्रेज़ी का इस्तेमाल भी जानती है। स्वीडन की कुल आबादी में मुसलमानों की तादाद 1,01,000 है, जबकि मसीह मज़हब के मानने वाले स्वीडन का बहुत बड़ा हिस्सा है। दोस्तों, स्वीडन एक ऐसा मुल्क है जो अपने स्टूडेंट्स को हर माह $187 अमेरिकन अदा करता है।
تاکہ وہ بآسانی اپنی ہائی اسکول تک کی تعلیم کو ممکن بنا سکے۔ سویڈن میں بچوں کو بہت پیار سے پالا جاتا ہے۔ بچے کو مارنا وہاں ایک جرم تصور کیا جاتا ہے۔ اس جرم کے قصوروار کو سزا میں جرمانہ اور قید یا پھر دونوں چیزوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سویڈن اور فن لینڈ کے بارڈر پر ایک ایسا گولف گراؤنڈ بھی ہے جو آدھا سویڈن میں آتا ہے اور آدھا فن لینڈ میں، یعنی اگر آپ اس گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں تو آپ کو وہاں دونوں ممالک میں آ کر کھیلنا پڑے گا۔ سویڈن کی 89% آبادی انگریزی زبان کا اچھی طرح استعمال کر سکتی ہے۔ شاید بات آپ لوگوں کو معلوم نہ ہو کہ سویڈن کے قیام کے وقت فن لینڈ سویڈن کا ہی حصہ ہوا کرتا تھا۔ فن لینڈ نے 1809 عیسوی میں سویڈن سے علیحدگی اختیار کی۔ 2009 میں جب دیگر کئی قانون سویڈن کے شہریوں پر لاگو کیے گئے تو سویڈش کو سویڈن کی سرکاری زبان کا درجہ بھی دیا گیا تھا، جس کے بعد سے اس زبان کا استعمال سرکاری سطح پر ہونے لگا، ورنہ اس سے پہلے انگریزی زبان کو سرکاری زبان کا درجہ حاصل تھا۔ یوکے، سویڈن اور فن لینڈ دنیا کے وہ ممالک ہیں جن کے پاسپورٹ ہولڈرز دنیا میں سب سے زیادہ ممالک میں بغیر اور مفت ویزے کے جا سکتے ہیں۔ پاسپورٹ رینکنگ میں سویڈن کا نمبر 3 ہے، لیکن پہلے اور دوسرے نمبر پر آنے والے ممالک ویزا فری کے حوالے سے سویڈش سے پیچھے ہیں، کیونکہ وہ ان ممالک میں ویزا آن ارائیول کی لسٹ میں کافی ممالک سے زیادہ ہے۔ سویڈن میں بچوں کی شرح پیدائش 0.13% ہے، جو کہ دیگر کئی ممالک کے مقابلے میں بہت ہی کم ہے۔ سویڈن میں جب کوئی والدین بچے کو جنم دیتے ہیں یا پھر بچے کو گود لیتے ہیں تو وہ والدین 480 دنوں کی چھٹی لینے کے حقدار بن جاتے ہیں اور بچوں کی صحیح طرح سے پرورش کر سکیں۔ دوستو، آپ شاید اس بات سے واقف نہ ہوں کہ ٹویٹر پر موجود سویڈن کا آفیشیل اکاؤنٹ ہر ہفتے کسی نہ کسی سویڈن کے شہری کو دے دیا جاتا ہے تاکہ وہ اسے اپنے طریقے سے مینیج کر سکے۔ برازیل کے صرف 43% نوجوان ہائی اسکول کی ڈگری رکھتے ہیں، جبکہ سویڈن میں یہ تعداد 87% کے قریب ہے۔ سویڈن کا دارالحکومت اسٹاک ہوم شہر کل چھوٹے بڑے 14 جزائر پر مل کر بنایا گیا ہے۔ اس شہر کا سینٹر پانی سے بھرا ہوا ہے۔ سویڈن نے آج تک کل 31 نوبل پرائز اپنے نام کر رکھے ہیں۔ سویڈن کی 1 کروڑ کی آبادی میں سے 20 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی تک 18 سال کے بھی نہیں ہوئے۔ سویڈن کے ہر 5 میں سے 1 آدمی کا دوسرے کسی نہ کسی ملک میں رشتہ ہوگا، یعنی سویڈن کے شہری دیگر ممالک میں جا کر بس چکے ہیں، جو سویڈن کی آبادی کا تقریباً 15% بنتا ہے۔ 1974 میں شمالی کوریا کے بادشاہ نے 1000 گاڑیاں سویڈن سے خریدی تھی، جنہیں شمالی کوریا بھجوا دیا گیا۔ شمالی کوریا نے آج تک ان گاڑیوں کی قیمت ادا نہیں کی ہے۔ اقوام متحدہ کی 2017 کی رپورٹ کے مطابق سویڈن، سوئٹزرلینڈ اور نیدرلینڈ دنیا کے سب سے جدید ملک مانے گئے تھے۔ سویڈن کی تقریباً 6000 سے زائد شہری ایسے ہیں جن کا پہلا نام لو ہے۔ سویڈن کے 20 لاکھ سے زائد لوگ کھیلوں کے مختلف کلبز میں رجسٹرڈ ہیں۔ سویڈن میں سب سے زیادہ اور شوق سے کھیلے جانے والی کھیل فٹ بال ہے۔ فٹ بال کے علاوہ یہ لوگ رگبی، باسکٹ بال بھی کھیلتے ہیں۔ رگبی یونین اور گولف کھیلنا بہت پسند کرتے ہیں۔ 2006 میں سویڈن میں 76,27,000 غیر ملکیوں میں سفر کیا تھا، جن کی بنیاد پر سویڈن کو 21ویں صدی کا سب سے زیادہ وزٹ کیا جانے والا ملک قرار دیا تھا۔ 2016 میں یہ تعداد 1,45,00,000 تھی۔ دوستو، یہ تھی سویڈن کے بارے میں وہ دلچسپ معلومات پر مبنی ایک خوبصورت سی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہو تو مہربانی کر کے اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پول پر شیئر کرتے ہوئے اپنی پسندگی کا اظہار کریں، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے آپ اپنی رائے بذریعہ کمنٹ بھی دے سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی زحمت فرما کر لائک کا بٹن بھی دبا دیں۔ آپ کے اس عمل سے مجھے بے حد خوشی ملتی ہے۔ تو ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔